ایران حکومت نے عوام پر پیٹرول بم گرا دیا، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں ریکارڈ اضافہ، پیٹرول 99.50 روپے فی لیٹر ہو گیا، ڈیزل کی قیمت 119.31 روپے فی لیٹر مقرر، مٹی کا تیل بھی 87.70 روپے فی لیٹر کا ہو گیا۔ پیپلز پارٹی نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ مسترد کر دیا۔ خورشید شاہ کہتے ہیں پیٹرولیم قیمتوں میں اضافے سے مہنگائی کا نیا طوفان کھڑا ہوگا۔ سابقہ حکومت کی مصنوعی معاشی ترقی کا بھانڈا پھوٹ چکا ہے، اب نگران حکومت عوام سے جینے کا حق نہ چھینے۔ خورشید شاہ کا تیل کی قیمتوں میں اضافہ فوری واپس لینے کا مطالبہ۔ سج گیا انتخابی میدان، بنو جائیں گے آج کپتان۔ انتخابی مہم کے سلسلے میں عمران خان جلسے سے خطاب کریں گے۔ عمران خان NA-35 بنو سے امیدوار ہیں۔ کپتان کا کہنا ہے کہ جس کا جینا مرنا پاکستان میں نہیں اسے ووٹ نہ دو۔ قوم کو مفروض کرنے کے حکمران امیر ہو گئے۔ شکایتیں حکایتیں، مسلم لیگ نون کے امیدواروں کے ٹکٹ واپس کرائے جا رہے ہیں، نواز شریف کا الزام۔ کہتے ہیں ملتان سے ہمارے امیدوار رانا اقبال سراج کو دفتر بلا کر تھپڑ مارے گئے۔ ہمارے امیدواروں کو پی ٹی آئی جوائن کرنے اور جیت کے نشان پر الیکشن لڑنے کا مجبور کیا گیا۔ جیت کس کا نشان ہے آپ خود جانتے ہیں، اگر دھاندلی ہوئی تو طوفان اٹھے گا۔ تمام توپوں کا رخ نون لیگ کی طرف ہے۔ ایسا تو کچھ نہیں ہوا، لیگی امیدوار اقبال سراج نے نواز شریف کے بیان کی تردید کر دی۔ اداروں سے متعلق میری غلط فہمی دور ہو گئی۔ اقبال سراج کا ویڈیو بیان، کہتے ہیں میرے گودام پر محکمہ زراعت نے چھاپہ مارا تھا۔ نواز شریف نے خفیہ ادارے پر اقبال سراج کو دھمکانے کا الزام لگایا تھا۔ پنجاب کی بیوروکریسی میں تقرر و تبادلوں کی آندھی، سابق حکومت کے منظور نظر افسروں اور محکموں کے سربراہ ادھر ادھر کر دیے گئے۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی پنجاب کے خدمات، بلوچستان حکومت کے سپرد، ضلعی سطح پر بھی افسروں کی اکھاڑ پچھاڑ۔ شریف خاندان کی سیکیورٹی اور سرکاری پروٹوکول تحال برقرار، پولیس اور دیگر اداروں نے سپریم کورٹ کے احکامات ہوا میں اڑا دیے۔ کاغذات میں پروٹوکول ختم، حقیقت اس کے برعکس۔ جاتی عمرہ میں 100 سابق وزیر اعلی پنجاب حمزہ شہباز کے گھروں اور ماٹر ٹاؤن میں 94 پولیس اہلکار ڈیوٹی پر معمور۔ خصوصی رپورٹ روزنامہ 92 نیوز میں شامل۔ جواب تو دینا پڑے گا۔ پیپلز پارٹی کا گڑھ سمجھے جانے والے لیاری میں بھی گو پیپلز پارٹی گو کے نعرے لگ گئے۔ NA-246 میں بلاول بھٹو کے مرکزی الیکشن سیل کے افتتاح کے لیے چند سو کارکن جمع ہو سکے۔ NA-242 سے امیدوار اقبال سان کو ووٹرز کے غصے کا سامنا۔ سچل گوٹ میں بھی گو پیپلز پارٹی گو کے نعرے۔ بہاول پور میں لیگی رہنما ووٹروں کے ہتھے چڑھ گیا، 5 سال تک کہاں تھے؟ اہل علاقہ کا سابق وفاقی وزیر بلیغ الرحمان سے سوال۔ کراچی میں نارتھ ناظم آباد کے ڈی اے چورنگی کے قریب ڈکیتی مزاحمت پر فائرنگ، سیکیورٹی گارڈ زخمی، شرافی گوٹ سے انتہائی مطلوب ملزم گرفتار۔ ملزم کی آصف عرف لمبا کے نام سے شناخت۔ ملزم مختلف مقامات میں پولیس کو مطلوب تھا۔ ادھر لانڈی میں پولیس کی کارروائی، اسٹریٹ کریمنل گرفتار، اسلحہ برآمد۔ ملزم شہری سے اسلحہ کے زور پر لوٹ مار کر رہا تھا۔ لاہور کے علاقے جنوبی چھاونی کے نجی پیزا شاپ میں حملے کی ویڈیو منظر عام پر آ گئی۔ 10 سے زائد مسلح افراد شاپ میں کام کرنے والے غریب ملازمین پر تشدد کرتے رہے۔ کشمور میں کروڑوں روپے کی لاگت سے تعمیر ہونے والا گورنمنٹ گرلز ڈگری کالج 10 سال گزرنے کے باوجود مکمل نہ ہو سکا۔ بچیاں تعلیم کے حصول کے لیے دور دراز کے علاقوں میں سفر کرنے پر مجبور۔ اب
अमेरिका में सद डोनाल्ड ट्रंप की मतनाज इमिग्रेशन पॉलिसी के खिलाफ आवाम सड़कों पर आ गए। मुख्तलिफ शहरों में 700 से ज्यादा एहतजाजी रैलियां निकाली गईं। मुजाहिरीन का गैर कानूनी महाजरीन से इजहार यकजहती। ट्रंप इंतजामिया के खिलाफ शदीद नारेबाजी। गजा की पट्टी पर एहतजाजी मुजाहिरीन पर इसराइली फौज की फायरिंग से 5 फलस्तीन शहीद, 500 जख्मी। उधर गजा में पटाखों की फैक्ट्री में धमाके में 2 फलस्तीनी जाँ बहक, 8 जख्मी हो गए। और फुटबॉल फीवर आउट ऑफ कंट्रोल। रूस में दुल्हनों के लिबास में खवातीन का फुटबॉल मैच। शहरियों की कसीर तादाद ने उनकी हौसला अफजाई की। मैच जीतने वाली टीम को फूलों से बनी वर्ल्ड कप ट्रॉफी भी पेश की गई।